बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चंद दिन बाद मोहम्मद बिन कासम की फौज देबल से चंद मील के फासले पर पड़ाव डाल चुकी थी। रात के तीसरे पहर उसने उठकर नमाज तहज्जुद अदा की और जुबैर को साथ लेकर पड़ाव का एक चक्कर लगाया। दिन भर के थके मांदे सिपाही गहरी नींद सो रहे थे। पहरेदार अपनी जगह पर चौकस खड़े थे। समंदर की नमी से हुनक हवा में चंद सातें सोने की वजह से मोहम्मद बिन कासम अपने अज़ा में कसल महसूस कर रहा था। उसने जुबैर से कहा, आओ जुबैर, इस टीले पर चढ़ें, देखे उस चोटी पर पहले कौन पहुंचता है। होशियार, 1 2 3। दोनों भागते हुए टीले की चोटी के करीब पहुंचे। मोहम्मद बिन कासम जुबैर से चंद कदम आगे जा चुका था, लेकिन ऊपर से पहरेदार ने आवाज दी, ठहरो, कौन है। मोहम्मद बिन कासम ने रुक कर जवाब दिया, मोहम्मद बिन कासम। पहरेदार ने आवाज पहचान कर कहा, सलारे आजम, आप मुतमईन रहें, हम अपने फराइज से गाफिल नहीं। इतनी देर में जुबैर भी मोहम्मद बिन कासम से आ मिला। मोहम्मद बिन कासम ने समंदर की तरोताज़ा हवा में चंद सांस लिए और चारों तरफ निगाह दौड़ाई। 16वीं रात की चांदनी में सितारों की चमक मांद पड़ चुकी थी। फिजा में इधर उधर उड़ने वाले जुगनू सुबह के चिराग नजर आते थे। चांद की रोशनी ने नीले समुंदर को एक चमकता हुआ आईना बना दिया था। मशरक से सुबह का सितारा नमूदार हुआ। मोहम्मद बिन कासम ने जुबैर की तरफ देखा और कहा, जुबैर, देखो ये सितारा किस कदर अहम है, लेकिन इसकी जिंदगी कितनी मुख्तसर है। यह दुनिया को हर सुबह आफताब की आमद का पैगाम देने के बाद रुपोश हो जाता है, बल्कि यूं कहना चाहिए कि सूरज के चेहरे से तारीकी का निकाब उलट कर अपने चेहरे पर डाल लेता है। लेकिन इसके बावजूद जो अहमियत उसे हासिल है वो दूसरे सितारों को हासिल नहीं। अगर यह भी दूसरे सितारों की तरह तमाम रात चमकता तो हमारी निगाहों में उसका रुतबा इस कदर बुलंद ना होता। हम तमाम रात आसमान पर करोड़ों सितारे देखते हैं, लेकिन यह सितारा हमारे लिए उन सब से ज्यादा जाज़िब तवज्जो है। आम सितारों की मौतो हयात हमारे लिए कोई मानी नहीं रखती, बिल्कुल उन इंसानों की तरह जो दुनिया में चंद साल एक बेमकसद जिंदगी बसर करने के बाद मर जाते हैं और दुनिया को अपनी मौतो हयात का मफहूम बताने से कासर रहते हैं। जुबैर, मुझे इस सितारे की जिंदगी पर रश्क आता है। इसकी जिंदगी जिस कदर मुख्तसर है उसी कदर उसका मकसद बुलंद है। देखो, यह दुनिया को मुहातब करके कह रहा है कि मेरी आर्जी जिंदगी पर इजहार तासुफ ना करो। कुदरत ने मुझे सूरज का एलची बनाकर भेजा था और मैं अपना फर्ज पूरा करके जा रहा हूँ। काश मैं भी इस मुल्क में आफ्ताब इस्लाम के तलू होने से पहले सुबह के सितारे का फर्ज अदा कर सकूं। जुबैर मोहम्मद बिन कासम की तरफ गौर से देख रहा था। उसके चेहरे पर एक बच्चे की सी मासूमियत, चांद की सी दिलफरेबी, सूरज का सा जाहो जलाल और सुबह के सितारे की सी रानाई और पाकीज़गी थी। चंद कदम के फासले से एक पहरेदार ने आवाज दी, ठहरो, कौन है। नीचे से जवाब आया, मैं साद हूँ। मोहम्मद बिन कासम ने चंद कदम आगे बढ़कर उसे सिंधी लिबास में टीले पर चढ़ते हुए देखकर पहरेदारों से कहा, इसे मेरी तरफ आने दो। साद ने टीले पर चढ़कर पड़ाव की तरफ उतरना चाहा, लेकिन पहरेदार ने उसका रास्ता रोकते हुए मोहम्मद बिन कासम की तरफ इशारा किया और कहा, पहले इस तरफ जाओ। साद ने बेपरवाही से जवाब दिया, नहीं, मैं सिपा सालार को देखे बगैर किसी से बात करने के लिए तैयार नहीं। मोहम्मद बिन कासम ने आवाज दी, साद, मैं इधर हूँ। साद ने चौंक कर मोहम्मद बिन कासम की तरफ देखा और आगे बढ़ा। मोहम्मद बिन कासम ने सवाल किया, कहो, क्या खबर लाए हो। साद ने जवाब दिया, देबल की हिफाजत करने वाली फौज की तादाद 50,000 के करीब है। मेरा ख्याल है कि वो सिंध के बाकी शहरों से मजीद कमक के इंतजार में कलाबंद होकर लड़ने की कोशिश करेंगे। मोहम्मद बिन कासम ने कहा, क्या यह मुमकिन है कि अगर हम इस जगह 2 3 दिन क्याम करें तो वो शहर से पेशकदमी करके हम पर हमला कर दें। साद ने जवाब दिया, इस बात के कोई आसार नहीं। वो लसबेला का पहाड़ी कला फतह हो जाने के बाद नाहमवार जमीन पर लड़ना अपने लिए मफीद ख्याल नहीं करते। मोहम्मद बिन कासम ने कहा, तो हमें किसी ताहीर के बगैर पेशकदमी कर देनी चाहिए। मोहम्मद बिन कासम ने कूच का हुक्म दिया और जाकर देबल का मुहासरा कर लिया। देबल के मुहासरे को 5 दिन गुजर चुके थे। इस दौरान में मोहम्मद बिन कासम की फौज ने दबाबों की मदद से मुतअद्दद बार शहर की फसील पर चढ़ने की कोशिश की, लेकिन उसे कामयाबी ना हुई। लकड़ी के दबाबे जब शहर पनाह के करीब पहुंचते, राजा के सिपाही उन पर जलता हुआ तेल उंडेल देते और मुसलमानों को आग के शोलों में पीछे हटना पड़ता। मोहम्मद बिन कासम अपने साथ एक बहुत बड़ी मंजनीक लाया था जिसे 500 आदमी खींचते थे। उस मंजनीक का नाम अरूस मशहूर हो चुका था। पहाड़ी रास्ते के नशीबो फराज का ख्याल करते हुए अरूस को समुंदर के रास्ते देबल के करीब लाकर खुशकी पर उतारा गया और मुहासरे के 5वें दिन मोहम्मद बिन कासम के सिपाही उसे धकेल कर शहर पनाह के सामने ले आए। इससे कबल छोटी छोटी मंजनीकें शहर की फसील को चंद मकामात से कमजोर कर चुकी थी। शहर के सिपाही अरूस की गैर मामूली जिसामत से उसकी अहमियत का अंदाजा लगा चुके थे। शाम से पहले अरूस से चंद वजनी पत्थर शहर में फेंके गए और राजा ने यह महसूस किया कि देबल की मजबूत फसीलें ज्यादा अरसा इस बड़े हथियार के सामने न ठहर सकेंगी।
چھٹے روز الصبح محمد بن قاسم نے عروس کی مدد سے شہر پر سنگ باری شروع کی۔ شہر کے درمیان ایک مندر کے بلند مینار پر ایک سرخ رنگ کا جھنڈا لہرا رہا تھا۔ مندر کے مینار کی طرح یہ جھنڈا بھی تمام جھنڈوں سے اونچا تھا۔ محمد بن قاسم کو اس جھنڈے کی اہمیت کا احساس ہوا اور ایک روایت کے مطابق دیبل کے گورنر کے ہاتھوں ستائے ہوئے ایک برہمن نے شہر سے فرار ہو کر محمد بن قاسم کو اطلاع دی کہ جب تک یہ جھنڈا نہیں گرتا شہر کے لوگ ہمت نہیں ہاریں گے۔ محمد بن قاسم کو منجنیق کے استعمال میں غیر معمولی مہارت تھی، چنانچہ اس نے عروس کا رخ درست کر کے سپاہیوں کو پتھر پھینکنے کا حکم دیا۔ بھاری پتھر کی ضرب نے مینار کے ٹکڑے اڑا دیے اور اس کے ساتھ سرخ جھنڈا بھی نیچے گر گیا۔ اس مینار کے مسمار ہونے اور جھنڈے کے گرنے سے راجہ کے توہم پرست سپاہیوں کے حوصلے ٹوٹ گئے، تاہم انہوں نے شام تک مسلمانوں کی فوج کو قلعے کے قریب نہ پھٹکنے دیا۔ شام کے دھندلکے میں فصیل کے تیر اندازوں کی مدافعت کمزور ہونے لگی۔ محمد بن قاسم نے ایک فیصلہ کن حملے کا حکم دیا اور اس کے سپاہی اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہوئے دبابوں، سیڑھیوں اور کمندوں کی مدد سے قلعے کی دیواروں پر چڑھنے لگے۔ راجہ کی فوج نے رات کے تیسرے پہر تک مقابلہ کیا، لیکن اتنی دیر میں مسلمانوں کی فوج کے سینکڑوں سپاہی فصیل پر چڑھ چکے تھے اور منجنیق کی سنگ باری کی بدولت قلعے کی دیوار بھی ایک مقام سے ٹوٹ چکی تھی۔ راجہ داہر نے حالات کی نزاکت کا احساس کرتے ہی شہر کا مشرقی دروازہ کھلوا دیا اور ہاتھیوں کی مدد سے فوج کے لیے راستہ صاف کرتا ہوا باہر نکل گیا۔ مسلمان شہر پناہ کے چاروں طرف تقسیم ہونے کی وجہ سے دروازے پر مؤثر مزاحمت نہ کر سکے۔ ہاتھی مشرقی دروازے کے سامنے سے ان کے مورچے توڑتے ہوئے آگے نکل گئے اور ان کے پیچھے راجہ کی 30,000 فوج لڑتی بھیڑتی نکل گئی۔ محمد بن قاسم کی فوج نے چاروں طرف سے سمٹ کر دروازے پر حملہ کر دیا اور باقی سپاہیوں کے راستے میں مضبوط صفیں کھڑی کر دی۔ انہوں نے راجہ کی محبت سے زیادہ اپنے انجام سے خوفزدہ ہو کر باہر نکلنے کا راستہ صاف کرنے کے لیے چند زوردار حملے کیے، لیکن مسلمانوں نے آن کی آن میں دروازے کے سامنے لاشوں کے ڈھیر لگا دیے۔ وہ بد دل ہو کر پیچھے ہٹے اور مسلمانوں کی فوج پانی کے ایک زبردست ریلے کی طرح شہر کے اندر داخل ہو گئی۔ اتنی دیر میں کئی دستے مختلف راستوں سے شہر پناہ کے اندر داخل ہو چکے تھے۔ راجہ کی بچی کھچی فوج نے چاروں اطراف سے اللہ اکبر کے نعرے سن کر ہتھیار ڈال دیے۔ محمد بن قاسم نے اپنی فوج کے ساتھ دیبل کے گورنر کے محل میں صبح کی نماز ادا کی اور طلوع آفتاب کے وقت دیبل کے دہشت زدہ باشندے اپنے مکانوں کی چھتوں پر کھڑے ہو کر فاتح افواج کے 17 سالہ سپہ سالار کا جلوس دیکھ رہے تھے۔ پہاڑی قلعہ کی فتح کے بعد محمد بن قاسم نے جن اسیران جنگ کو آزاد کیا تھا اور جن زخمیوں کی مرہم پٹی کی تھی، وہ عوام کو ہندوستان میں ایک نئے دیوتا کی آمد کا پیغام دے چکے تھے۔ اس کی نوجوانی، شجاعت اور رحم کے متعلق ایسی داستانیں مشہور ہو چکی تھیں جن کی صداقت پر استبدادی حکومت کے ستائے ہوئے عوام اعتبار کرنے کو تیار نہ تھی۔ گزشتہ چند دنوں میں دیبل کے شہریوں کو راجہ کی فوج کے سپاہی سخت اذیتیں دے چکے تھے۔ دیبل میں راجہ کی فوجوں کی آمد کے بعد ان کے گھر اپنے گھر نہ تھے۔ سپاہی رات کے وقت شراب کے نشے میں بدمست ہو کر لوگوں کے گھروں میں آ گھستے تھے اور لوٹ مار کر کے نکل جاتے۔ صبح کے وقت شرم و حیا کی دیویاں پھٹے ہوئے کپڑے اور بکھرے ہوئے بالوں کے ساتھ بازاروں میں گشت لگانے والے افسروں کو اپنی مظلومیت کے قصے سناتی، لیکن انہیں شرمناک قہقہوں کے سوا کوئی جواب نہ ملتا۔ اپنے راجہ کی فوج کا یہ سلوک دیکھ کر دیبل کے باشندے محمد بن قاسم کے عفو و رحم کے متعلق کئی داستانیں سننے کے باوجود فاتح لشکر سے نیک سلوک کی توقع رکھنے کے لیے تیار نہ تھے۔ لیکن جب محمد بن قاسم کی فوج اپنے سالار کی طرح نگاہیں نیچی کیے دیبل کے ایک بازار سے گزر رہی تھی، ان کے شبہات آہستہ آہستہ دور ہونے لگے اور مردوں کے علاوہ عورتیں بھی مکانوں کی چھتوں پر چڑھ کر کھڑی ہو گئیں۔ جب محمد بن قاسم شہر کا چکر لگانے کے بعد دوبارہ محل کے قریب پہنچا، ایک نوجوان لڑکی نے بھاگ کر اس کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی اور ہونٹ بھینچتے ہوئے محمد بن قاسم کی طرف ملتجی نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، خوبصورت چہرے پر خراشوں کے نشان تھے، آنکھیں غم و غصے کے باعث سرخ تھیں۔ محمد بن قاسم کو وہ گلاب کے ایک ایسے پھول سے مشابہ نظر آئی جسے کسی کے بے رحم ہاتھوں نے مسل ڈالا ہو۔ اس نے ترجمان کی وساطت سے کہا، اے لڑکی، اگر یہ میرے کسی سپاہی کا فعل ہے تو میں اسے تمہاری آنکھوں کے سامنے قتل کروں گا۔ لڑکی نے نفی میں سر ہلایا، اس کے ہونٹ کپ کپائے اور آنکھوں سے آنسوؤں کے دھارے بہہ نکلے۔ ایک عمر رسیدہ اور باوضع آدمی آگے بڑھا اور اس نے ہاتھ باندھ کر کہا، انداتا، یہ ان کئی مظلوم لڑکیوں میں سے ایک ہے جو راجہ کے سپاہیوں کی بربریت کا شکار ہو چکی ہیں، آپ سے انصاف مانگنے آئی ہے۔ ناصر الدین نے اس عمر رسیدہ شخص کی ترجمانی کرتے ہوئے محمد بن قاسم کو بتایا کہ
کہ یہ دیبل کا پروہت ہے۔ محمد بن قاسم نے جواب دیا، آپ میرے سامنے ہاتھ نہ باندھیں، اس لڑکی کی داد رسی میرا سب سے پہلا فرض ہے۔ راجہ کے 12,000 سپاہی ہماری قید میں ہیں، آپ اسے وہاں لے جائیں، اگر مجرم ان میں سے کوئی ہوا تو میں اسے آپ کے حوالے کر دوں گا، ورنہ میں اس ملک کی آخری حدود تک اس کا تعاقب کروں گا۔ لڑکی نے کہا، میرا مجرم دیبل کا گورنر ہے، اس نے پرسوں میرے پتا کو قید کر لیا تھا اور مجھے یہاں تک کہہ کر اس کی آواز بھر آ گئی اور آنکھوں سے پھر ایک بار آنسو بہنے لگے۔ محمد بن قاسم نے آپ نے ایک سالار کو بلا کر کہا، میں دیبل کے تمام قیدیوں کو آزاد کرنے کا حکم دیتا ہوں، تم قید خانے کے تمام دروازے کھلوا دو۔ اگلے دن دیبل کے سب سے بڑے مندر کا پروہت پجاریوں کے سامنے عرب کے ایک نوجوان کے روپ میں بھگوان کے ایک نئے اوتار کی آمد کا پرچار کر رہا تھا، اور دیبل کا سب سے بڑا سنگ تراش دیبل کے محسن کے لیے محبت اور عقیدت کے جذبات سے سرشار ہو کر شہر کے بڑے مندر کی زینت میں اضافہ کرنے کے لیے عرب کے کم سن اور نوجوان سالار کی مورتی تراش رہا تھا۔ محمد بن قاسم نے جنگ میں مقتولین کے ورثاء کے لیے معقول وظائف مقرر کیے، ناصر الدین کو دیبل کا گورنر مقرر کیا اور ایک گراں قدر رقم اس مندر کی مرمت کے لیے محسوس کی جو منجنیق کے پتھر کا نشانہ بن کر مسمار ہو چکا تھا۔ 10 دن بعد اس نے نیرون کا رخ کیا۔ اس عرصہ میں اس کے حسن و سلوک سے دیبل کے باشندوں پر اس کی تلوار کے زخم مندمل ہو چکے تھے۔ رخصت کے وقت ہزاروں مردوں، عورتوں اور بوڑھوں نے احسان مندی کے آنسوؤں کے ساتھ اسے الوداع کیا۔ اس کی فوج میں دیبل کے 5,000 سپاہی شامل ہو چکے تھے۔ محمد بن قاسم نے رخصت ہونے سے پہلے زبیر، ناہید، خالد اور زہرا کو ناصر الدین کے ساتھ ٹھہرنے کی اجازت دی، لیکن انہوں نے شہر کے محلات میں آرام کرنے کی بجائے جنگ کے میدانوں میں بے آرامی کے دن اور راتیں کاٹنے کو ترجیح دی۔ تاہم زبیر اور خالد نے محمد بن قاسم کی رائے سے اتفاق کرتے ہوئے ناہید اور زہرا کو دیبل میں چھوڑ دیا۔ نیرون کے ایک وسیع کمرے میں راجہ داہر سونے کی ایک کرسی پر رونق افروز تھا۔ اودے سنگھ سندھ کی افواج کا سیناپتی اور جے سنگھ سندھ کا ولی عہد اس کے سامنے کھڑے تھے۔ جے سنگھ نے کہا، مہاراج اگر اجازت ہو تو بھیم سنگھ کو اندر بلا لوں؟ راجہ نے تلخ لہجے میں جواب دیا، میں اس کی صورت نہیں دیکھنا چاہتا، اگر وہ تمہارا بیٹا نہ ہوتا تو میں اسے مست ہاتھی کے آگے ڈلوا دیتا۔ اودے سنگھ نے کہا، مہاراج وہ بے قصور ہے، اگر ہم 50,000 فوج کے ساتھ دیبل کی حفاظت نہیں کر سکے تو وہ 20,000 سپاہیوں کے ساتھ اس کا راستہ کیسے روک سکتا تھا؟ لیکن یہ دعویٰ کر کے گیا تھا کہ دشمن کو پہاڑی علاقے سے آگے نہیں بڑھنے دے گا۔ اس نے یہ کہا تھا کہ اگر دشمن کی فوج ہمارے 20,000 سپاہیوں کے پتھروں کی بارش میں دب کر نہ رہ گئی تو واپس آ کر منہ نہیں دکھائے گا۔ مہاراج میں نے کبھی اس کی تائید نہیں کی، مجھے دشمن کی شجاعت کے متعلق کوئی غلط فہمی نہ تھی۔ اگر وہ دیبل میں ہماری 50,000 فوج کی تیروں کی بارش میں کمندے ڈال کر فصیل پر چڑھ سکتے تھے تو 20,000 سپاہیوں کے پتھر انہیں پہاڑیوں پر قبضہ جمانے سے نہیں روک سکتے تھے۔ راجہ نے گرج کر کہا، میرے سامنے دیبل کے 50,000 سپاہیوں کا نام نہ لو، ان میں سے نصف کے قریب دیبل کے ڈرپوک تاجر تھے۔ کاش مجھے معلوم ہوتا کہ پرتاپ رائے نے دیبل کے خزانے سے سپاہیوں کی بجائے بھیڑیں پال رکھی ہیں۔ اودے سنگھ نے کہا، مہاراج میں شروع سے اس بات کے خلاف تھا کہ آپ دیبل جائیں، راجہ کا شکست کھا کر بھاگنا فوج پر بہت برا اثر ڈالتا ہے۔ راجہ نے کہا، یہ بھگوان کا شکر ہے کہ میں نے تمہارا کہا نہیں مانا، ورنہ یہ 30,000 فوج بھی یہاں بچ کر نہ پہنچتی۔ اودے سنگھ نے کہا، مہاراج اگر آپ بھاگنے میں جلد بازی سے کام نہ لیتے تو۔ راجکمار جے سنگھ نے اودے سنگھ کا فکرہ پورا نہ ہونے دیا اور چلا کر کہا، اودے سنگھ ہوش میں آ کر بات کرو، مہاراج کو اس لیے دیبل چھوڑنا پڑا کہ ان کے ساتھی تمہاری طرح نکمے اور بزدل تھے۔ اودے سنگھ کی قوت برداشت جواب دے چکی تھی، تاہم اس نے ضبط سے کام لیتے ہوئے کہا، راجکمار آپ جانتے ہیں کہ بھیم سنگھ بزدل نہیں، وہ آپ کے ساتھ کھیلا ہے۔ راجکمار نے کہا، وہ بزدل نہیں لیکن بے وقوف ضرور ہے، پھر بھی میں پتا جی سے کہوں گا کہ اسے یہاں حاضر ہونے کا موقع دیں۔ راجہ نے جے سنگھ کی طرف دیکھا اور پھر اودے سنگھ کی طرف متوجہ ہو کر کہا، بلاؤ اسے۔ اودے سنگھ نے دروازے پر ایک سپاہی کو اشارہ کیا اور وہ باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر میں بھیم سنگھ اندر داخل ہوا اور آداب بجا لانے کے بعد ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ راجہ نے پوچھا، تم شکست کے بعد سیدھے دیبل کیوں نہ پہنچے؟ بھیم سنگھ نے جواب دیا، مہاراج مجھے یہ علم نہ تھا کہ آپ دیبل پہنچ جائیں گے اور میں نے آپ سے چند ضروری باتیں عرض کرنے کے لیے نیرون پہنچنا ضروری خیال کیا، لیکن تمہارا فرض تھا کہ تم رہی سہی فوج کے ساتھ دیبل پہنچتے، راجہ داہر نے کہا۔ بھیم سنگھ نے کہا، مہاراج کو شاید معلوم نہیں کہ میں زخمی ہونے کے بعد
चंद दिन दुश्मन की कैद में रहा और जब मैं आज़ाद हुआ तो मेरे साथ सिर्फ चंद सिपाही थे और उन्हें किसी महफूज मुकाम पर पहुंचाना मेरा फर्ज था। राजा ने कहा, भीम सिंह, देबल और बैला की जंगों में हमारी शिकस्त के जिम्मेदार फकत तुम हो। अगर तुम पहाड़ों में दुश्मन का रास्ता रोक सकते तो हमें देबल में नाकामी का मुंह ना देखना पड़ता। मैंने तुम्हारे बाप की मर्जी के खिलाफ तुम्हें यह मौका दिया था। अब मैं ये फैसला कर चुका हूं कि आइंदा कोई मुहिम तुम्हारे सुपुर्द ना की जाए। भीम सिंह ने जवाब दिया, महाराज, मैं खुद भी कोई जिम्मेदारी संभालने के लिए तैयार नहीं। राजा ने आंखें फाड़ कर भीम सिंह की तरफ देखा और बुलंद आवाज में कहा, तो यहाँ क्या लेने आए हो? ओधे सिंह ने अपने बेटे के जवाब से परेशान होकर कहा, महाराज, भीम सिंह का मतलब यह है कि इसे बड़े ओहदे की जरूरत नहीं। वो आपकी फतह के लिए एक सिपाही की हैसियत से लड़ना भी अपने लिए बायस फखर समझता है। भीम सिंह, अन्नदाता तुमसे खफा हैं, उनके पांव पकड़ लो। भीम सिंह ने जवाब दिया, पिताजी, अन्नदाता की ताजीम सर आंखों पर, लेकिन मैं इनके सामने झूठ नहीं बोल सकता। मैं जख्मी था और दुश्मन के सिपा सालार ने अपने हाथों से मेरी मरहम पट्टी की, मेरी जान बचाई और मुझसे दोबारा अपने मुकाबले पर ना आने का वादा लिए बगैर आज़ाद कर दिया। मुझे यहाँ पहुँचने के लिए अपना घोड़ा दिया। ओधे सिंह ने मुदाहलत की, महाराज, हमारा दुश्मन बहुत होशियार है। उसका ख्याल ये होगा कि वो इस तरह चापलूसी करके भीम सिंह को वरगला सकेगा, लेकिन उसे क्या मालूम कि भीम सिंह के बाप दादा आपके नमक ख्वार हैं और उसकी रगों में राजपूत का खून है और ये आपके लिए अपने खून का आखिरी कतरा तक बहा देगा। भीम सिंह ने कहा, पिताजी, अगर वो मेरी जान ना बचाता तो मेरे खून का आखिरी कतरा मैदान जंग में बह चुका होता। मैं नहीं जानता कि उसने मेरी जान किस नीयत से बचाई है, लेकिन मैं उसके खिलाफ तलवार नहीं उठा सकता। भीम सिंह ने अपनी तलवार उतारकर राजा को पेश करते हुए कहा, महाराज, यह मुझे आपने अता की थी, लीजिए। राजा गुस्से से कांपने लगा और राजकुमार जय सिंह ने भीम सिंह के हाथ से तलवार छीनते हुए कहा, बुज़दिल कमीना। ओधे सिंह कह रहा था, भीम सिंह, तुम्हें क्या हो गया? महाराज से माफी मांगो, वो तुम्हारी तकसीर माफ कर देंगे। भीम सिंह, मुझे शर्मसार ना करो, दुनिया क्या कहेगी? तुम तो कहते थे कि तुम महाराज को जंग के मुतालिक एक जरूरी मशवरा देने के लिए आए हो। महाराज, मेरा बेटा बेकसूर है, दुश्मन ने इस पर जादू कर दिया है। भीम सिंह ने कहा, हाँ महाराज, उसने मुझ पर जादू कर दिया है। अगर आपने उसे समझने की कोशिश ना की तो किसी दिन उसका जादू तमाम सिंध पर छा जाएगा। महाराज, मैं आपको उसके जादू से बचने का तरीका बताने के लिए आया था। ओधे सिंह ने चिल्लाकर कहा, भीम सिंह, भगवान के लिए जाओ। राजा ने कहा, ओधे सिंह, तुम अब खामोश रहो। तुम्हारा बेटा हमारी इजाजत से यहाँ आया है और हमारी इजाजत के बगैर नहीं जा सकता। हाँ भीम सिंह, तुम हमें दुश्मन के जादू से बचने का तरीका बता रहे थे। भीम सिंह ने कहा, महाराज, वो ये है कि आप अरब और सरनदीप के कैदियों को दुश्मन के हवाले कर दें, वरना हमारे खिलाफ जो तूफान अरब से उठा है वो मुझे रुकने वाला नजर नहीं आता। राजा अचानक कुर्सी से उठ खड़ा हुआ और कहा, यह तुम दुश्मन के तरफदार बनकर मुझ पर उसकी ताकत का रौब जमाने के लिए आए हो? भीम सिंह ने इत्मीनान से जवाब दिया, महाराज, आप देबल में उसे देख चुके हैं। राजा ने चिल्लाकर कहा, मेरे सामने देबल का जिक्र ना करो। वहां मंदिर का कलश गिर जाने से तुम्हारे जैसे बुज़दिल सिपाहियों ने हिम्मत हार दी थी। भीम सिंह ने कहा, महाराज, मैं बुज़दिल नहीं। तो इसका मतलब यह है कि मैं बुज़दिल हूं? राजा दाहर ने गरज कर कहा। ओधे सिंह ने हाथ बांधकर कांपती हुई आवाज में कहा, महाराज, इसकी हता माफ कीजिए, हम 7 पुश्तों से आपके खानदान की खिदमत कर रहे हैं। राजा ने चिल्लाकर जवाब दिया, मुझे तुम्हारे खानदान की खिदमत की जरूरत नहीं। 15-20 सिपाही नंगी तलवारें लिए कमरे में दाखिल हुए और राजा के हुक्म का इंतजार करने लगे। राजा ने भीम सिंह की तरफ इशारा करते हुए कहा, इसे ले जाओ और नेरोन के कैद खाने के सबसे तारीक कोठरी में रखो। ओधे सिंह ने कहा, महाराज, इसकी हता माफ कीजिए, ये मेरा एक ही बेटा है। राजकुमार जय सिंह ने आगे बढ़कर राजा दाहर के कान में कुछ कहा और उसने ओधे सिंह को जवाब दिया, तुम भी इसके साथ जा सकते हो। सिंध को तुम्हारे जैसे सिपा सालार की जरूरत नहीं। अकब के कमरे का पर्दा उठा और लाडी रानी जल्दी से राजा के करीब आकर कहने लगी, महाराज, आप क्या कर रहे हैं? ओधे सिंह फौज का सेनापति है और फौज इसके साथ बुरा सलूक बर्दाश्त ना करेगी। जय सिंह ने जल्दी से जवाब दिया कि जब फौज को यह मालूम हो जाएगा कि ये बाप बेटा दुश्मन के साथ मिले हुए हैं, वो सब कुछ बर्दाश्त कर लेगी। रानी ने कहा, बेटा, दुश्मन सर पर खड़ा है, ये आपस में फूट डालने का वक्त नहीं। जय सिंह ने जवाब दिया, दुश्मन की आखिरी मंजिल देबल थी, वो दरियाई सिंध को कभी अबूर नहीं कर सकेगा। पिताजी, आप फिक्र ना करें, चंद दिनों में मुल्तान से लेकर कनूज तक तमाम राजा और सरदार हमारी मदद के लिए पहुंच जाएंगे और हम दुश्मन को ऐसी शिकस्त देंगे
جو اس کے خواب و خیال میں بھی نہ ہوگی۔ میرا یہ مشورہ ہے کہ ان دونوں کو یہاں رکھنے کی بجائے ارور بھیج دیا جائے۔ سپاہیوں، کیا دیکھتے ہو؟ تم نے مہاراج کا حکم نہیں سنا؟ انہیں لے جاؤ۔ سپاہی آگے بڑھے، لیکن اودے سنگھ نے انہیں ہاتھ کے اشارے سے روکتے ہوئے اپنی تلوار اتار دی اور جے سنگھ سے مخاطب ہو کر کہا، یہ لیجئے، یہ سیناپتی کی تلوار ہے۔ مجھے دشمن پر سندھ کی فوج کی فتح سے زیادہ کسی اور بات کی خواہش نہیں۔ جے سنگھ نے اس کے ہاتھ سے تلوار پکڑنے کی بجائے چھینتے ہوئے کہا، فتح کے لیے ہمیں تمہاری دعاؤں کی کوئی ضرورت نہیں۔ شام کے وقت اودے سنگھ اور بھیم سنگھ دونوں باپ بیٹا چند سپاہیوں کی حراست میں ارور کا رخ کر رہے تھے اور نیرون کے مندروں میں فوج کے نئے سیناپتی جے سنگھ کی فتح کے لیے دعائیں ہو رہی تھی۔ راجہ کے حکم کے مطابق بھیم سنگھ اور اودے سنگھ کو ارور کے قید خانے کی ایک زمین دوز کوٹھڑی میں بند کر دیا گیا۔ اس کوٹھڑی میں ایک قیدی پہلے ہی موجود تھا۔ اس نے دو نئے قیدیوں کو دیکھتے ہی ٹوٹی پھوٹی سندھی میں کہا، یہ جگہ تنگ ہے، تاہم ہم تینوں گزارا کر سکتے ہیں۔ تم کون ہو اور یہاں کیسے آئے؟ بھیم سنگھ اور اودے سنگھ نے جواب دینے کی بجائے تاریکی میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر قیدی کو دیکھنے کی کوشش کی۔